السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محترم سامعین، حدیث ساتھیوں، آپ کے سامنے فضلیہ کلام ہے جو حالات حاضرہ کے پیش نظر رکھا گیا تھا. آج آپ کے سامنے اس کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں. جانوں کے علم بردار رہیے، جانوں کے علم بردار رہیے، بجھے مشعل تو خود تیار رہیے. جانوں کے علم بردار رہیے، بجھے مشعل تو خود تیار رہیے. ہو اہل حق تو ماتم طاقتوں سے، ہو اہل حق تو ماتم طاقتوں سے، ہمیشہ بر سر پیکار رہیے. علم بردار رہیے، بجھے مشعل تو خود تیار رہیے. شب ظلمت میں حق کے مسافر، شب ظلمت میں حق کے مسافر، چراغوں کی طرح بیدار رہیے. چراغوں کی طرح بیدار رہیے، اجالوں کے علم بردار رہیے، بجھے مشعل تو خود تیار رہیے. اور اسے آپ آسمانوں کے حوالے میں جماز دور کو پا رہیے، بجھے مشعل تو خود تیار رہیے. اور اس نظر کا آپ شیر مکہ آپ کے سامنے حوالے ہیں. یہ شرط وفا ہے در یقینا، یہ شرط وفا ہے در یقینا، صداقت دار بردار رہیے. صداقت دار بردار رہیے، حق تو باطل طاقتوں سے، ہمیشہ پر سر پیکار رہیے. ماشاءاللہ، بہت اچھا کلام آپ کا ہے، بہت اچھے جذبات اور احساسات کی ترجمائی آپ نے کی ہے. لیکن آپ حضرات سے شکایت ہے چھوٹی سی، کہ علماء کی محفل ہے، آپ سے زیادہ معذور کون ہوتا ہے؟ اگر آپ میں سے وعدہ کریں کہ آپ بہتر انداز میں کام دیں گے، میں بہت ہی اچھی شخصیت سے آپ کے سامنے کلام پڑھوں گا ابھی، تو میں گزارش کروں گا. دیکھیے، جو آرگنائزر لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو تو تھوڑی ٹینشن ہوتی ہے کہ ابھی یہ نہیں ہوا، ابھی وہ نہیں ہوا، ابھی لوگ نہیں آئے. آپ تو ماشاء اللہ ٹینشن فری بیٹھے ہوئے ہیں، دار دیجیے، کھل کے رکھ مقابل کو لگے کہ وہ اسپیچ دے رہے، اور پارٹی والے کو لگے کہ وہ کلام سننے والوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے یہ شاعرانہ موڈ میں، مفکرانہ موڈ میں اور قومی ہمدردی کا موڈ میں تھوڑی دیر آئیے، دل کھول کر بات کیجیے.